अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल नॉवेल्स लाइब्रेरी में आप सबका तहे दिल से खुश आमदीद करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और हमारी आज की नॉवेल का नाम है गमे इश्क के हिसार में, मुसन्निफ़ा आबिरा हसन। और हमारी नॉवेल एक रिक्वेस्टेड नॉवेल है। इस नॉवेल की रिक्वेस्ट की है आयशा फ़ातिमा ने। बढ़ते हैं नॉवेल की जानिब। छोड़ो हमारे भाई को, वरना जान ले लेंगे तुम्हारी खबीस इंसान। वो क्योंकि उस लड़के के पास ही खड़ी थी इसीलिए गुस्से से अपने भाई की तरफ बढ़ी थी, मगर लड़की के करीब आते ही बच्चे को थाम कर खड़े लड़के ने बच्चे को दूसरी तरफ धकेलते अचानक उसकी बहन को दबोच लिया था और उसके सर पर बंदूक रख दी थी। चले जाओ तुम दोनों यहाँ से, वरना मैं इसको मार डालूंगा। लड़के के सर पर बंदूक रखकर खड़ा वो लड़का सारिम को धमकाता बोला, मगर सारिम लड़के के कांपते हाथों को देखकर तमस्खराना अंदाज मुस्कुराने लगा था। मार देना लड़की को यार, शौक से मार देना, मगर पहले सारिम से तो मिल लो। कहने के साथ ही सारिम नीचे झुका था और उसने जीन्स के पांचे में जूते के साथ अरसा एक छोटा सा गोल स्पिनिंग ब्लेड निकाल कर बर्क रफ्तारी से उस लड़के की तरफ उछाला था। जबकि सारिम की बात सुनकर लड़की आंखें फाड़ कर उसे देखने लगी थी, मगर फिर लड़के की जोरदार चीख के साथ खुद को एक झटके से छोड़े जाने पर वो घबरा कर पीछे मुड़ी थी। लड़के के गन वाले हाथ पर खुबा हुआ वो छोटा मुहीन गोल शेप का ब्लेड देखकर लड़की के रोंगटे खड़े हो गए थे। इस पूरे मंजर से कुछ दूर खड़ा सारून निस्वानी चीख के बाद लड़के की चीखती आवाज़ सुनकर फ़ोन बंद करते तेज़ी से भागता उस लड़के के पास आया था, जो किसी मुर्ग बिस्मिल की तरह अपना हाथ पकड़े रोड पर लूट-पुट होता तड़प रहा था। ज़ारून ने उसका हाथ पकड़कर हाथ में खुबा हुआ ब्लेड देखते हुए सर उठाकर ताज्जुब से सारिम को भी देखा था, जबकि ज़ारून के पीछे मौजूद लड़की कुछ दूर खड़े अपने रोते हुए भाई की तरफ बर्क रफ्तार से बढ़ी थी, मगर इस दौरान जारहाना अंदाज में उस लड़के की तरफ बढ़ते सारिम का तसादुम अचानक उस भागती लड़की से हुआ और लड़की सारिम के आहनी वजूद से टकराकर पीछे गिरती। इससे पहले सारिम ने तेजी से लड़की को थामा था और उसकी हिरासा आंखों को देखकर सारिम के जहन में जैसे कुछ क्लिक हुआ था, मगर नशे की ज्यादती के बाद वो समझ नहीं पा रहा था। उसके बाजुओं के सामने मौजूद लड़की तड़प कर उससे दूर होने लगी थी, मगर सारिम की घड़ी के लॉक में लड़की के नकाब का लंबा सा सिरा उलझा था और लड़की के पीछे होते नकाब एक झटके से खींचकर उसके सर से उतरता चला गया। सारिम ने चौंक कर अपने हाथ में लटकते नकाब के साथ सामने शौकड सी खड़ी इस लड़की को देखा और फिर लड़की के चेहरे पर नजर पड़ती उसकी नशे से बंद होती आंखें पूरी तरह खुल गई थी। सहाबिया इलियास, ज़ेर-ए-लब उसका नाम दोहराते वो अपनी आंखों को झपक झपक कर खुद को यकीन दिलाने लगा था कि सामने खड़ी लड़की वही थी जिसका चांद सा चेहरा उसने कुछ देर पहले डैड के फ़ोन पर देखा था और तभी से वो उसके जहन की स्क्रीन पर चिपक कर रह गई थी। अभी क्लब में बैठकर ड्रिंक करते हुए भी उसकी आंखों के सामने सहाबिया और अलाया के चेहरे गुटमुट हो रहे थे, इसीलिए इस वक्त वो सहाबिया को सामने देखकर खुद को यकीन दिलाने लगा था कि वो लड़की उसका अलविजर नहीं बल्कि बजाते खुद सहाबिया इलियास थी। जबकि खुद को उस तरह घूर कर देखे जाने पर तड़प कर सारिम की तरफ बढ़ी थी। उसकी घड़ी के लॉक में उलझे नकाब को खींचकर निकालते सारिम से दूर जाकर अपना रुख भी मोड़ चुकी थी, मगर बुत बना सारिम जहनूस कुछ दूर बैठ पीठ मोड़े खड़ी साहबिया को देख रहा था, जो अब शायद अपना नकाब पहन रही थी। ऐन उसी वक्त एक के बाद एक दो गाड़ियां वहां रुकी थी और रोड पर पड़े लड़के के हाथ से ब्लेड निकालने के बाद उसके जख्म पर अपना रूमाल बांधते सारून ने चौंक कर गाड़ी को देखा, लेकिन उन गाड़ियों में से एक गाड़ी को देखते उसका दम खुश्क हो गया था। सारिम, शेराजी तू तो गया गधे उल्लू के पट्टे, जब खुद ही शौक सी मुसीबतों की पीठ पर चढ़कर सवारी करोगे तो यही अंजाम होगा। पी और शराब, अब आ गए बॉस के साथ तेरे बाप और ताया तेरी बैंड बजाने। पता चलेगा जब ये तीनों साकी तुझे मजीद भर भर कर जाम पिलाएंगे तो तू इस शराब का नशा सारी जिंदगी तेरे हवासों से नहीं उतरेगा। गाड़ी से उतरते इर्तिजा साहिब शिराजी और जुल्फ़िकार शाह को देखकर ज़ारून ने ज़ेर-ए-लब कहा। दूसरी गाड़ी से अरबाज समेत साजिद और कलीम भी बाहर आए थे। गाड़ी से बाहर आते ही इर्तिजा साहिब शिराजी और जुल्फ़िकार शाह सड़क पर पड़े कुत्तों की लाशों के साथ उस जख्मी लड़के और उस नकाबपोश लड़की को भी देख चुके थे, जो सारिम की तरफ से कदरे रुख मोड़े खड़ी थी। उसके साथ एक छोटा बच्चा था। लड़की के पीछे खड़ा सारिम अब भी टुकटुकी बांध इस लड़की को देख रहा था। तभी इर्तिजा तेजी से उन दोनों तक पहुंचा। ए लड़की, कौन हो तुम? इर्तिजा ने सारिम को घूर कर देखते हुए उस लड़की के सामने पूछा। भारी मर्दाना आवाज़ सुनकर साहबिया ने पलटते सामने खड़े इर्तिजा को देखा था, जिसे देखकर उसकी आंखों में शनासाई की चमक लहराई थी। सारिम भी इर्तिजा की आवाज़ सुनकर होश में आ चुका था। आप यहाँ भाई, अस्सलाम वालेकुम। आपने शायद हमें नहीं पहचाना। हम सहाबिया हैं। हमारे बाबा का नाम इलियास हमीद है। हम परसों फैसलाबाद आपकी और अलाया आपी की शादी में आए थे।
کل گاؤں میں اشال کی شادی میں بھی ہم نے شرکت کی تھی۔ صحابیہ کو ان دونوں اجنبی لڑکوں کے درمیان ارتضیٰ کو دیکھ کر قدر تسلی ملی تھی، جبکہ اس کے تعارف پر ارتضیٰ اپنی جگہ شاکڈ رہ گیا تھا۔ تب تک ذوالفقار شاہ اور ساحر شیرازی بھی اس کے پاس چلے آئے تھے۔ ذوالفقار شاہ پر نظر پڑتی صحابیہ خوش ہو گئی تھی۔ اشال کے بابا الیاس صاحب کے دوست تھے، جن سے وہ پرسوں اور کل رات مل چکی تھی۔ تم الیاس انکل کی بیٹی ہو، مگر تم تو گاؤں میں ہوتی ہو تو یہاں لاہور میں کیا کرے، وہ بھی رات کے اس پر ایسے اکیلے روڈ پر؟ ارتضیٰ نے سخت حیرت سے پوچھا۔ ارباز، ساجد، تم لوگ اس لڑکے کو ہاسپٹل لے کر جاؤ۔ صحابیہ کے جواب دینے سے پہلے زاروں نے ارباز اور اس کے بندوں کو صحابیہ کے کزن کے ساتھ وہاں سے روانہ کیا تھا۔ پھر ان کے جاتے زاروں نے ارتضیٰ سمیت ذوالفقار شاہ اور ساحر شیرازی کو اپنے ساتھ ایک طرف لے جا کر انہیں دھیمی ہوئی آواز میں سب بتاتا چلا گیا، جبکہ اس دوران سارم کو بھی ارتضیٰ کے ساتھ بابا اور ڈیڈ کو دیکھ کر اپنی کنڈیشن کا احساس ہونا شروع ہو گیا تھا۔ تبھی پلٹ کر دوسری طرف رخ موڑ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ اس نے ڈرنک کی تھی اور کوئی بعید نہیں تھا کہ اس کے بارے میں پتہ چلنے کے بعد وہ تینوں اسے صحابیہ کے سامنے دھنک کر رکھ دیتے۔ پتر، تم اپنے پھپھو کے یہاں آئی ہو تو تمہاری پھوپھی کہاں ہے؟ مطلب وہ رات کے اس پہر تمہیں اکیلا چھوڑ کر کہاں چلی گئی؟ زارون کی زبانی ساری بات جان کر ذوالفقار شاہ نے صحابیہ کے پاس آتے کہا۔ عبداللہ پر بھی ان کی نظر پڑ گئی تھی۔ وہ اسے کئی دفعہ کشتی کے مقابلوں میں الیاس حمید کے ساتھ دیکھ چکے تھے۔ تب انہوں نے جھک کر اشارے سے عبداللہ کو اپنے پاس بلاتے پوچھا، انکل، پھپھو تو شام سے ہی اپنی بیٹی کے ساتھ نہ جانے کون سے ڈاکٹر کے یہاں گئی ہوئی ہے۔ ہم سے کہہ کر گئی تھی کہ ان کے ڈاکٹر کے ساتھ اپائنٹمنٹ ہے، تھوڑی دیر تک آ جائے گی، مگر اب تک ان کی واپسی نہیں ہوئی ہے۔ یہ دیکھیے رات کا کتنا وقت ہو گیا ہے۔ تو واپس نہیں آئی، مگر ان کا بیٹا جو پنڈی میں رہتا اچانک چلا آیا۔ ہم کبھی اس سے پہلے یہاں اکیلے نہیں آئے، مگر کل صبح یہاں ہمارا پیپر تھا، اسی لیے مجبوراً ہمیں آج اس کے گھر پر رکنا پڑا۔ بابا کا کوئی کشتی کا مقابلہ تھا، وہ خود ہمارے ساتھ نہیں آئے، بلکہ انہوں نے ہمیں اپنی گاڑی میں گاؤں کی 2 عورتوں کے ساتھ یہاں بھجوا دیا۔ وہ دونوں عورتیں ہمیں یہاں چھوڑ کر اپنے رشتہ داروں کے پاس چلی گئی۔ کل پیپر کے بعد بابا ہمیں لینے آ رہے تھے۔ ہمیں پتہ ہوتا کہ بابا کی بہن اور ان کا یہ بیٹا اتنے بدتمیز نکلیں گے تو ہم ان کے گھر کبھی نہیں آتے، انہی عورتوں کے ساتھ چلے جاتے۔ اندر جا کر دیکھیں، ہمارے اس شیطان صفت کزن نے ہمارے ڈرائیور کو بھی مار کر بے ہوش کر دیا اور ہمارا فون بھی توڑ دیا۔ صحابیہ نے ذوالفقار شاہ کو مکمل تفصیل سے بتایا، جنہیں الیاس چودھری کی اس لاپرواہی پر اس وقت شدید غصہ آیا تھا۔ الیاس حمید نے اس کھیل کو واقعی اپنا جنون بنا لیا تھا، تبھی اپنے کھیل تماشوں میں مصروف ہو کر اپنے جوان بیٹی کو بھی بھول بیٹھے تھے۔ ارتضیٰ اور ساحر شیرازی، زارون اور سارم کو بھی اس وقت الیاس حمید پر جی بھر کر تاؤ آیا تھا۔ اچھا تم پریشان مت ہو پتر، رکو میں فون کرتا ہوں تمہارے بابا کا اور ان سے بات کرتا ہوں۔ الیاس تم سے لاپرواہ ہو سکتا ہے، مگر میرے لیے تم میری اشال جیسی ہو، فکر مت کرو۔ اب تمہاری پھوپھی آ بھی جائے تو تمہیں میں یہاں رکنے نہیں دوں گا، تم ہمارے ساتھ ہمارے گھر چلنا۔ ذوالفقار شاہ نے صحابیہ کے سر پر ہاتھ رکھتے کہا، پھر وہ اپنا فون کان سے لگائے ایک طرف چلے گئے۔ آج تو افاپی کی شادی ہے نا بھائی، پھر آپ یہاں کیا کریں؟ آپ نہیں گئے شادی میں؟ انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا تھا، مگر ہم نے ایگزام کی وجہ سے ان سے معذرت کر لی تھی۔ ارتضیٰ کو دیکھتے دوبارہ بولی، اور اس دوران سارم کو گھورتا ارتضیٰ اس کی بات سن کر پہلی دفعہ مسکرایا۔ میں شادی سے ہی آ رہا ہوں بیٹا، بس کچھ کمینوں کی کمینی حرکتوں نے مجھے اچانک شادی چھوڑ کر یہاں بھاگ آنے پر مجبور کر دیا۔ چلو اس سے ایک کام تو اچھا ہوا کہ تم افا کی شادی اٹینڈ کر سکو گی، تمہارے بابا سے بات ہو جائے، پھر تم ہمارے ساتھ ہی میرج ہال چلو اور وہیں سے گھر چلنا۔ سب لوگ تم سے مل کر بہت خوش ہوں گی، لیکن ہاں تم وہاں کسی کو بھی نہیں بتاؤ گے کہ تم ہمیں کیسے ملے۔ کوئی پوچھے تو اتنا کہہ دینا کہ تم شادی میں شرکت کرنے آئی ہو، پہلے سے کسی کو اس لیے نہیں بتایا کہ تم اچانک آ کر سب کو سرپرائز دو گی۔ ارتضیٰ نے صحابیہ کو سمجھاتے کہا، مگر اس کی بات سن کر صحابیہ حیرت سے ارتضیٰ کو دیکھنے لگی۔ مگر یہ تو جھوٹ ہے۔ ہم جھوٹ نہیں بولتے بھائی، قطعیت سے بولی۔ اچھا ٹھیک ہے، تم مت کہنا، میں خود بتا دوں گا۔ ارتضیٰ نے اس کی بات سن کر فوراً کہا، مگر دین اچھے کاموں کو کرنے اور برے کاموں سے روکنے کی تلقین کرتا ہے، دین کا حکم ماننا ہر مسلمان پر فرض ہے، آپ بھی جھوٹ مت بولے، ہم جو سچ ہے وہی سب کو بتائیں گے۔ صحابیہ کے اعتراض پر اس بار ارتضیٰ، ساحر شیرازی اور زارون نے بے اختیار ایک جتاتی نظر پاس کھڑے سارم پر ڈالی۔ جب آنکھیں سکیڑ کر صحابیہ کو ایسے دیکھا تو جیسے واقعی انسانی روپ میں کوئی خلائی مخلوق ہو۔ اگر یہاں سب تمہاری طرح سوچنے لگے اور من دین کی راہ پر چلنے لگے صحابیہ، تو دنیا امن کا گہوارہ نہ بن جائے۔ خیر تم بالکل کسی سے کچھ مت کہنا بیٹا، کیونکہ یہ تمہارے بابا بھی پسند نہیں کریں گے، میں خود سب کو بتا دوں گا، سمجھ رہے ہو نا؟ ارتضیٰ نے مسکرا کر صحابیہ سے کہا تھا اور اس کے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے ساحر شیرازی سے بات کرنے لگا۔ اس نے دوبارہ پاس کھڑے سارم کو دیکھنے سے گریز کیا تھا، جو جوتے کی ٹو زمین پر مارتے اب خاموش کھڑا تھا۔ سارم کی خبر اب ارتضیٰ کو اس کے گھر پہنچ کر لینی تھی۔ وہ یہاں صحابیہ کے سامنے سے کچھ بھی کہہ کر ان دونوں کے رشتے کا معاملہ شروع ہونے سے پہلے بگاڑنا نہیں چاہتا تھا، تبھی وہ خود پر ضبط کیے خاموش کھڑا تھا۔ ساحر شیرازی بھی اسی لیے بیٹے کو اگنور کرتے ارتضیٰ سے بات کر رہے تھے، جبکہ زارون صحابیہ کے پاس کھڑے عبداللہ سے ہائے ہیلو کرنے میں مصروف تھا۔ اور بتاؤ چیم، کون سی کلاس میں پڑھتے ہو؟
कौन सा सिपारा है तुम्हारा सुना है तुम अपने तोते को मुरब्बे में लाल मिर्चों की चटनी डाल कर खिलाते हो और फिर ज़्यादा उछलने पर तुम्हें छत से उल्टा लटकाए जाने की धमकियाँ भी मिलती है। ज़ारून ने निचला लब दांतों तले दबाकर मुस्कुराहट छुपाते हुए पूछा। उसकी बात सुनकर साहबिया का मुंह हैरत से खुल गया। ओ तो वो मेहमान आप थे, आप कल आप हवेली आए थे? साहबे ने खुद से कोई दूर पंजों के बल बैठे ज़ारून से पूछा था। आवाज़ में नुमाया हैरत को ज़ारून बखूबी महसूस कर चुका था। जी मैं आया था और मेरे साथ एक कुत्तों का शिकारी भी मौजूद था, ज़ारून ने मुस्कुराहट छुपाते कहा था। तभी साहबिया ने बेख्तियार सारिम की जानिब देखा। उसी वक्त जुल्फ़िकार शाह तेज़ी से साहबिया के पास आया और उन्होंने अपना फ़ोन उसके हाथ में थमा दिया। साहबिया ने उनसे फ़ोन लेकर बाप से बात करनी शुरू की। अस्सलाम वालेकुम बाबा, देख ले आप, अम्मी के इंतकाल के बाद भी उनकी दुश्मनी हमारे साथ निकालने से आपकी बहन नहीं चौंकी, इसीलिए हम उनके घर आना नहीं चाहते थे, मगर आपने ज़बरदस्ती हमें यहाँ भेज दिया। आपसे कहा था हमने कि आप हमारे साथ चले, लेकिन आपने हमारी ये बात भी नहीं सुनी। आपको बुरा लगता है, मगर ये सच बिल्कुल है कि इस कुश्ती ने आपको सब भुला दिया, इसलिए नफरत है हमें इन खेल के तमाशों से जिनकी वजह से आप हमें इग्नोर कर देते हैं। नहीं नहीं, अब ऐसे रिक्वेस्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं, हम शदीद गुस्से में हैं और आपसे बात कर रहे हैं, तो इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं कि हमने आपको माफ़ किया। अब्दुल्ला भी आपसे सख्त खफा है। हाँ, हम अब यहाँ मरकर भी नहीं रुकेंगे, अंकल के साथ जा रहे, लेकिन आप सुबह होते ही हमें लेने आइए और वादा करें कि अब कभी भी आप उस कुश्ती को हम दोनों से लापरवाही नहीं बरतेंगे, वरना हम अब्दुल्ला को हॉस्टल भेजकर खुद मुस्तकिल मदरसे शिफ्ट हो जाएंगे। फिर रहिएगा अकेले अपने चहेते शागिर्दों के साथ अखाड़े में। वो कदरे हल्की आवाज़ में और उनसे दूर जाकर बात करी थी, फिर भी वो सबकी आवाज़ से मुस्तफ़ीद हो रहे थे और सारिन के सिवा साहबिया की धमकियों से उन सबके लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई थी। इरकाम और इफ़ा का निकाह हो चुका था। इर्तिज़ा का दिल खुशी से सरशार था कि उसके तीसरे भाई की भी एक नई और अमली ज़िंदगी की शुरुआत हो चुकी थी, मगर अपनी इस बेतहाशा खुशी में भी वो नहीं भूला कि सारिम और ज़ारून काफ़ी देर से फंक्शन से गायब थे। कई बार साहिर शिराज़ी और जुल्फ़िकार शाह भी आकर उससे सारिम और ज़ारून का पूछ चुके थे, मगर इर्तिज़ा उनको टाले जा रहा था, क्योंकि सारिम के गायब होने के कुछ ही देर बाद से इर्तिज़ा को सारिम के मुतालिक जो इन्फॉर्मेशन मिली थी उसका खून खौलाने काफ़ी थी। ज़ारून की गैर मौजूदगी ने भी उसके गुस्से पर मज़ीद तेल छिड़का और फिर उसके कुछ ही देर बाद सारिम के मुतालिक उसे जो खबर सुनने को मिली उसने इर्तिज़ा को बुरी तरह भड़का कर रख दिया था। तभी वो तेज़ी से जुल्फ़िकार शाह और साहिर शिराज़ी की तरफ बढ़ने लगा कि अचानक इफ़ा के रूम से निकलती अलाया उसके सामने चली आई। स्वीट बुक हुआ? उसने इर्तिज़ा को देखते बराह रास्त संजीदगी से पूछा, जिसके चेहरे पर लाया को देखते ही सख्त गुस्से के बावजूद एक खूबसूरत मुस्कुराहट फैल गई थी। आप हुक्म करें और बंदा बचा न लाए, ऐसा कभी हुआ है? मगर ये स्वीट अलग होटल का है, कोई मसला तो नहीं ना? इर्तिज़ा ने गहरी नज़रों से पूछा था। नहीं, कोई मसला नहीं। ठीक है, फिर रुखसती होते ही मैं और मिशल सादी और सैफ के साथ इशाल को ले जाएंगे, तुम पीछे से ज़र भाई को भेज देना, अलाया कहती हुई आगे बढ़ने लगी थी, मगर इर्तिज़ा ने उसका हाथ थाम कर रोक लिया था। अगर ये प्लानिंग दूसरों के बजाय तुम हमारे लिए करती तो अल्लाह की तरफ से शोहर का दिल खुश करने के लिए 100 नेकियों के साथ माफ़ी और दरगुजर पर तुम्हें ढेरों अजर मिलता, सवाब मिलता। मलाया को मोहब्बत पाश निगाहों से देखते बोला, मैं ना सही, मगर तुम तो ढेरों नेकियों के साथ अजर व सवाब कमा चुके हो। मैं इसी पर बहुत खुश हूँ और अल्लाह के बाद तुम्हारी शुक्रगुजार भी हूँ। तुम्हारा शुक्रिया इर्तिज़ा, तुमने वाकई ज़ौरीन के लिए जो किया उसके लिए शायद मैं अकेली नहीं कर पाती। तुम्हारी वजह से उसकी डूबती ज़िंदगी को किनारा मिल गया, इसके लिए मैं ज़िंदगी भर तुम्हारी ममनून रहूँगी। इर्तिज़ा की बोलती निगाहों को नज़रअंदाज करके उसने सादगी से मुस्कुराते बिना किसी तंज़ या गुस्से के जो जवाब दिया था इर्तिज़ा को बिल्कुल पसंद नहीं आया। सवाल गंदम जवाब चना के मज़ाक अलाया को यूं टॉपिक बदलते और खुद से पहलू बचाते देखकर इर्तिज़ा का मूड बुरी तरह ख़राब हुआ था, मगर वो अलाया से कुछ कहता इससे पहले ही उसका फ़ोन ज़ोर शोर से बज उठा था। उसने बीवी का हाथ छोड़कर गुस्से से अपने दूसरे हाथ में पकड़े फ़ोन की स्क्रीन को घूर कर देखा था। आज ये कमीना मेरे हाथों मरेगा, पिलाता हूँ उसे शराब। वो बड़बड़ाता हुआ तेज़ी से बाहर बढ़ा था, मगर अलाया की तेज़ समात तक इर्तिज़ा की बड़बड़ाहट पहुंच चुकी थी। कहाँ जा रहे हो तुम और कौन शराब पी रहा है? अलाया ने आगे बढ़ते इर्तिज़ा से पूछा था, जो उसकी आवाज़ सुनकर पलटा था। कोई नहीं है, मेरा एक जानने वाला बंदा है, तुम अम्मी जान के पास जाओ और कहना कि मैं जब तक वापस ना आऊँ रुखसती न करवाएं। बाहर सिक्योरिटी मौजूद है, मगर फिर भी मेरे आने तक कोई भी बाहर ना जाए, मैं बस अभी आता हूँ। वलाय को जवाब देकर अपना दोबारा से बजता हुआ फ़ोन कान से लगाकर बाहर निकलता चला गया। फिर उसने बाबा और डैड को भी कॉल करके खामोशी से बिना किसी को बताए बाहर आने को कह दिया था। कुछ ही देर बाद परेशान चेहरों के साथ साहिर शिराज़ी और जुल्फ़िकार शाह के बाहर आते ही वो लोग 10 मिनट में सारिम के पास पहुंच चुके थे।
ارتضیٰ صحاویہ کی وجہ سے بمشکل خود کو کنٹرول کر پایا، ورنہ اسے جتنا غصہ صارم پا رہا تھا کوئی بعید نہ تھی کہ وہ صارم کو صحاویہ کے سامنے اپنی لاتوں کی زد پر رکھ کر فٹ بال بنا ڈالتا۔ ان کے کام میں اس طرح کی لاپرواہیوں کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ انہیں ہر وقت الرٹ رہنا پڑتا تھا تاکہ اپنے دشمن سے خبردار رہ سکے۔ یہ بات سارے شیرازی بھی سمجھ رہے تھے، بلکہ ان سب کے لیے یہ تمام رولز بھی انہی کے طے کردہ تھے جس پر سب کے سب کاربند تھے، مگر یہ پہلی بار تھا کہ کسی غیر کے بجائے ان کے بنائے رولز کو ان کا بیٹا ہی توڑ چکا تھا۔ تبھی انہیں بھی صارم پر ارتضیٰ جیسا ہی غصہ تھا، لیکن وہ بھی مجبور تھے۔ پھر وہ لوگ صحاویہ کے ساتھ ہوٹل پہنچ گئے کہ وقت کم تھا اور عفا کی رخصتی ہونے کے ساتھ سب مہمانوں کو بحفاظت ان کے گھروں تک چھوڑنا تھا، اسی لیے ارتضیٰ کو صارم کا معاملہ کل پر چھوڑ کر مجبوراً ہوٹل واپس آنا پڑا تھا، جبکہ زارون نے صارم کو اس کے بنگلے پر بھیج دیا تھا۔ ہوٹل پہنچتے ہی صحاویہ کو علایا کے پاس بھیج کر وہ خود اسٹیج پر موجود ارقام کے پاس چلا آیا۔ ارقام اور زیب کو کچھ دیر پہلے اسٹیج پر ذرا کی ذرا بیویوں کے پاس جانا نصیب ہوا، اور ارقام اور عفا کے نکاح کے بعد ان دونوں دلہوں کو اسٹیج پر سلامی کی رسم کے لیے لا کر بٹھایا گیا۔ یہاں عفا کے چچا نے ویڈیو میکر کے سوا فوٹوگرافر وغیرہ کا بھی انتظام کیا تھا۔ پورے ہوٹل میں جگہ جگہ لگی بڑی بڑی اسکرینز پر دلہا دلہن کے خوبصورت پوزز چلنے لگے تھے، مگر ان کے خاندان کی عورتوں نے دلہا دلہن کے بجائے خود کو مہمان خصوصی سمجھتے ہوئے دونوں اسٹیجز پر قبضہ کیا ہوا تھا۔ ارقام والی چیئر تو اپنے پیر کی چوٹ کی وجہ سے مستقل عفا کی دادی نے اپنے قبضے میں کی ہوئی تھی، اور زیب کی چیئر پر پہلے حفصہ بیگم، پھر انیلا اور بعد میں علایا نے قبضہ کر لیا تھا۔ تبھی وہ دونوں دلہے اسٹیج سے نیچے منہ بنائے ادھر سے ادھر مہمانوں کے نرگے میں گھومتے پھر رہے تھے، مگر پھر سلامی کے وقت انہیں تھوڑی دیر کے لیے اسٹیج پر آنا نصیب ہوا، لیکن اس وقت بھی سب مہمانوں نے انہیں گھیرا ہوا تھا، اور یہ بھیڑ ارتضیٰ کی رخصتی کا شور مچانے کے بعد ہی ہلکی ہوئی۔ ارتضیٰ نے رخصتی کے وقت جلدی جلدی کے گردان کر کے عفا کا رونے دھونے کا پروگرام مختصر کرواتے ہوئے زیب اور ارقام کو ان کی دلہنوں کے ساتھ ہوٹل روانہ کیا، اور پلان کے مطابق اشال، مشل اور علایا کو سیف اور اسعد سمیت اپنے بھروسے مند بندوں کی سیکورٹی میں وہ دوسرے ہوٹل بھیج چکا تھا جہاں اس نے اشال اور زر کے لیے روم بک کیا تھا۔ ماں باپ سے لے کر سب بڑوں کو بھی ارتضیٰ نے اپنے طور پر ہینڈل کر لیا تھا، جو دونوں جوڑوں کے یوں اچانک گھر کے بجائے ہوٹل فرار ہونے پر حیران ہو رہے تھے۔ ارتضیٰ نے نئے دلہا دلہن کے یوں منظر سے غائب ہونے کی وجہ اپنی طرف سے دیے جانے والے گفٹ کے ریپر میں لپیٹ کر سب کے سامنے پیش کر دیا، جو کہ کسی حد تک درست بھی تھا۔ اور پھر یہ ملک ہاؤس کے بڑے بیٹے ارتضیٰ ملک جیسے ذمہ دار شخص کی غیر موجودگی اور بے شرمی کا معاملہ تو تھا نہیں کہ شادی کی پہلی رات ہی دلہا دلہن کے گھر سے باہر رہنے کی بات کو پکڑ کر اعتراض کیا جاتا یا اسے بلا وجہ گھسیٹا جاتا۔ یہ معاملہ ملک ہاؤس کے تیسرے بیٹے اور آزاد مینشن طبیعت کے مالک ارقام ملک کا تھا، جس کی زندگی کا ایک بڑا حصہ بیرون ملک میں گزرا تھا۔ تبھی کچھ ارقام کے چھوٹے ہونے کا لحاظ اور باقی ارتضیٰ کے تمام معاملات ہینڈل کرنے سے ارقام کو پورا مارجن مل گیا، اور یہ چیز کسی نے محسوس کی یا نہ، مگر نور نے اس بات کو شدت سے محسوس کیا تھا کہ ارتضیٰ کی دفعہ بڑھ چڑھ کر اعتراض کرنے والی شرینہ نے ارقام کے فرار کی دفعہ بالکل چپ سادھ لی تھی۔ اس کا اظہار وہ رخصتی کے بعد شوہر کے سامنے شرینہ سے بھی کر چکی تھی۔ جواباً شرینہ نے بھی انہیں صاف طور جتا دیا کہ اس بار وہ صرف اس لیے کچھ نہیں بولی کہ معاملہ عفا کا تھا۔ یہاں اگر وہ اعتراض کا ایک بھی نقطہ اٹھاتی تو نور بھانجے کے لیے بلا وجہ جذباتی ہو کر ان سے چونچیں لڑاتی، مگر نور کو ان کی اس بات پر اعتراض ہوا، اور وہ جواباً شرینہ سے کچھ کہنا ہی چاہتی تھی کہ ارقم ملک کی بروقت مداخلت نے بات کو زیادہ بڑھنے نہ دی۔ اس دوران ارتضیٰ نے باپ کو زر اشال کے بارے میں بھی بتا کر دونوں بیویوں کو سنبھالنے کی ذمہ داری بھی انہیں دے ڈالی، اور پھر علایا کی کال پر ارتضیٰ نے زر کو بھی بہانے سے اسی ہوٹل روانہ کر دیا تھا جہاں اشال موجود تھی۔ زر کے ہوٹل پہنچنے سے پہلے علایا اور مشل باہر کھڑے سعدی اور سیف کے ساتھ ملک ہاؤس واپس جانے کے لیے نکل کھڑی ہوئی تھی۔ ہیلو اشال، میں ہوٹل کے نیچے پارکنگ میں موجود ہوں، جلدی سے باہر آؤ۔ ازراق ہوٹل پہنچ چکا تھا، تب اس نے پارکنگ میں گاڑی روکتے اشال کو کال لگائی۔ کچھ ویل کے بعد پک ہو گئی۔ مسٹر ماڈل، میں اکیلی نیچے نہیں آ سکتی، سب لوگ گھر چلے گئے ہیں۔ زیب بھیا بھی ابھی تک یہاں نہیں پہنچے، وہ ہوتے تو میں ان کے ساتھ نیچے آ جاتی، مگر اب ان رنگ برنگے کپڑوں میں اکیلی باہر نہیں آؤں گی۔ آپ مجھے لینے اوپر آئے، اور پھر میرا لہنگا بہت ہیوی، اسے پکڑ کر اکیلے سیڑھیاں نہیں اتر سکتی۔ اشال کی لرزتی آواز سن کر ازراق کو نہ جانے کیوں غصہ آیا۔ سیڑھیاں نہیں اتر سکتے تو لفٹ کس مرض کی دوا ہے؟ لفٹ سے آ جاؤ اور مجھے بتاؤ کہ ان رنگ برنگے کپڑوں میں تمہیں یہاں آنے کی کیا ضرورت تھی؟ بھابھی جان اور باقی لیڈیز کو آنے دیتی، تمہیں کیوں دادی اماں بننے کا شوق چڑھا تھا؟ ایک تو نہ جانے کیوں بھائی نے اچانک پرانا والا ہوٹل بدل ڈالا، اچھا خاصا گھر کے پاس والے ہوٹل میں بکنگ کروائی تھی، کم سے کم وہ ہوٹل اس ویرانے سے تو اچھا تھا۔ اوپر سے ہماری زوجہ محترم کو نہ جانے کیوں یہاں آنے کا ارمان اٹھا تھا۔ یوں رات میں بلا وجہ سڑکیں ناپتے ہوئے خود کو سخت جگد محسوس کر رہا ہوں۔ کوئی پوچھے کہ گدھے ازراق ملک، تم چھوٹے بھائی کی شادی بھگتا کر سخت تھکاوٹ کے باوجود میرج ہال سے گھر جانے کے بجائے یہاں کیا کرو؟ تو جی بی وی کے ڈرائیور بنے سڑکیں ناپتے پھر رہے، کیونکہ ہماری آفٹر آل ریڈی دماغ سے پیدل بیوی کو بھائی کی شادی ادھر ہوٹل آ کر انجوائے کرنا تھی۔ شٹ!
غصے سے اسٹرنگ پر ہاتھ مار کر اشال پر بھڑک اٹھا تھا۔ نہ جانے کیوں وہ اس وقت اتنا چڑچڑایا تھا، شاید کل رات سے اب تک اشال کے رویے پر آنے والا غصہ تھا جو جھنجھلاہٹ کی صورت نکل رہا تھا۔ مسٹر ماڈل! اشال کی روحاں آواز سن کر سخت غصے سے بھڑکے ازراق نے اپنے لب بھینچ لیے۔ اسے فوراً ہی اپنے رویے کا احساس ہوا، تبھی اس نے 2-3 گہری سانسیں کھینچ کر خود کو کمپوز کیا۔ کون سے فلور پر؟ روم نمبر بتاؤ۔ اشال کی مری مری آواز سن کر اس بار ازراق نے نرمی سے پوچھا۔ ازراق اپنی گاڑی لاک کر کے اشال کے پاس اندر ہوٹل میں چلا آیا تھا اور پھر مطلوبہ روم کے دروازے پر پہنچ کر اس نے دستک کے لیے جیسے ہی ہاتھ دروازے پر رکھا، دروازہ کھلتا چلا گیا۔ اشال باہر آؤ! زورین کی وجہ سے اندر جانے میں جھجک گیا تھا، اسی لیے باہر سے اشال کو آواز دے کر بولا، آپ اندر آ جائیں، گھبرائیں مت، بھابھی اندر باتھ روم میں ہیں۔ اشال نے دوبارہ سے کہا تھا اور ازراق کو ایک بار پھر اس پر غصہ آنے لگا۔ یہ لڑکی بیلوں میں جو اس کا صبر آزما رہی تھی۔ غصے سے دروازہ کھول کر اندر آیا مگر پھر سامنے کھڑی اشال کو دیکھ کر اپنی جگہ سے شاکڈ رہ گیا۔ خوبصورت گرین لہنگے میں اس نے اپنے چہرے کے آگے لمبا سا گھونگھٹ ڈالا ہوا تھا جس کے پار سے نظر آتا اشال کا عکس اس قدر حسین لگ رہا تھا کہ ازراق سحر زدہ سا کھڑا اسے دیکھتا رہ گیا۔ تبھی اشال نے پلٹ کر اپنے پیچھے دیوار سے لٹکتی ایک چین کھینچی تھی اور اچانک ازراق کے سر پر چھت سے کچھ گرا تھا۔ ازراق نے چونک کر اوپر دیکھا، وہ چھت سے لٹکتا بڑا سا گولڈن ہارٹ شیپ بلون تھا جو چین کھینچتے ہی نیچے آیا تھا اور اس پر ریڈ کلر سے لکھا بڑا سا سوری۔ ازراق کی توجہ اپنی طرف کھینچ چکا تھا۔ اشال دھیرے دھیرے چلتی ازراق کے سامنے آ کھڑی، اس نے پنجوں کے بل اچک کر بلون کے منہ پر بندھے ربن کو پکڑ کر کھینچا تھا جس کے اترتے ہی بڑے سے منہ والے اس بال نما بلون سے ڈھیروں پھول اشال اور ازراق پر ایک ساتھ گرے۔ ازراق نے حیرت و بے یقینی سے مسکراتے اپنے آس پاس بکھرے ان ڈھیروں گلاب کے پھولوں اور سامنے کھڑی اشال کو دیکھا۔ ویلکم مسٹر ماڈل، یہ روم ہمارا ہی ہے۔ کل کی زیادتی کی چھوٹی سی تلافی کے طور پر آپ کے لیے سرپرائز پلان کیا ہے۔ کل کے لیے مجھے معاف کر دیں۔ وہ نیچی نگاہوں کے ساتھ جھجک کر دھیرے دھیرے بولتی۔ ازراق کی موڈ ایک پل میں بدل چکی تھی۔ ازراق کی شدید برہمی اچانک سے جیسے کہیں اڑن چھو ہو گئی اور وہ خوش دلی سے مسکراتے پیچھے مڑا تھا مگر اسے واپس مڑتے دیکھ کر اشال نے اپنا جھکا سر اٹھاتے اسے گھبرا کر ازراق کی پشت کو دیکھا، اس ڈر سے کہ شاید وہ پھر سے غصہ ہو گیا اور واپس جا رہا ہے، مگر ازراق روم کا دروازہ لاک کر کے دوبارہ پلٹ کر سامنے کھڑی اشال کو دیکھنے لگا۔ وہ اپنے حوروں جیسے حسین روپ کے ساتھ اس کے سامنے بالکل مکمل اس کی دسترس موجود تھی۔ پھر روم کی خوبصورت فسق خیز ماحول اور تنہائی نے ازراق کو اپنے اثر میں لے لیا۔ مسٹر ماڈل کی جان بھی تم پر قربان، میری پرنسس، معافی مت مانگو، تمہاری خوبصورت سرپرائز نے کل کی ہر غلطی کا ازالہ کر دیا ہے۔ کیا تم یقین کرو گی کہ سرپرائز میرے کل والے سرپرائز سے بھی 10 گنا بڑھ کر حسین و خوبصورت ہے؟ مجھے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ میری اشال میری اتنی پرواہ کرتی ہے، میرا اتنا خیال رکھتی ہے۔ تم نے میرے غصے، میری ناراضگی، میرے تمام گلے شکوے شکایتوں کو اس قدر خوبصورت انداز میں ختم کر کے مجھے بن داموں خرید لیا۔ اشال، میں تمہارا یہ ویلکم زندگی بھر نہیں بھلا سکوں گا۔ پھولوں سے آراستہ بیڈ کے اطراف لٹکتی پھولوں کی لڑیوں کو ایک ہاتھ سے سائڈ کرتے بولا اور پھر جھک کر دھیرے سے اشال کو بیڈ پر بٹھاتے وہ خود اپنی بھاری شیروانی سے آزاد کرنے لگا اور شیروانی اتار کر ایک طرف ڈالتے وہ ریلیکس سا ہو کر اشال کے سامنے بیٹھ گیا، جبکہ اشال نے علائے کے کہنے اور مسٹر ماڈل کے غصے کو دیکھ کر یہ سرپرائز پلان ضرور کیا تھا مگر اب ازراق کے سامنے ٹکنا آسان نہیں لگ رہا تھا۔ اشال، تم کچھ کہو گی نہیں؟ کم سے کم اتنا ہی بتا دو کہ کیا تم بھی مجھے پسند کرتی ہو؟ ازراق نے اشال کے نرم و گداز مہندی سے سجے خوبصورت ہاتھوں کو تھام کر کہا، جو جواباً اشال نے بس اس بات میں سر ہلایا۔ ازراق نے اس کی شرم و حیا دیکھ کر دھیرے سے مسکرایا اور اس نے اشال کے چہرے کے سامنے پڑا گھونگھٹ ہٹا دیا۔ ماشاءاللہ، جتنی خوبصورت کل لگ رہی تھی آج اس سے دوگنا زیادہ خوبصورت لگ رہی ہو۔ تمہارے حسن کی تابناکی مجھے کب سے اپنی طرف کھینچ رہی تھی مگر بس تمہیں دور دور سے دیکھ کر دل بہلا رہا تھا۔ پابندی جو عائد کر دی تھی تم نے، بے حس لڑکی۔ اشال، سچ بتاؤ، تم نے کل سے وہ سب جان بوجھ کر کیا تھا نا؟ کیا تم جانتی ہو کہ میں تمہارے لیے کل کس طرح پریشان ہوا تھا؟ تم پر اب تم سے بھی پہلے میرا حق ہے۔ میری موجودگی کے باوجود میرے ساتھ آنے سے منع کر دیا۔ کیا میں پوچھ سکتا ہوں ایسا کیوں کیا تم نے؟ شام میں، اسی لیے مجھے شام سے بے حد غصہ آ رہا ہے۔ ازراق نے خفگی سے اپنے کل سے اب تک کے غصہ رہنے کی وجہ بیوی کو بتا دی۔ کل کے لیے میں آپ سے معذرت خواہاں، میں نے کل کچھ بھی جان بوجھ کر نہیں کیا۔ بہت دیر آپ کا انتظار کیا میں نے مگر آپ نہیں آئے۔ کل کا پورا دن اماں نے مجھے ایک منٹ کو آرام کرنے نہیں دیا اور سارا دن بیٹھے بیٹھے میں شدید تھک گئی تھی، پھر اتنی ہیوی کپڑے، جویلری اور سفر کی تھکاوٹ ریلیکس ہو رہی تھی، اسی لیے کل بستر پر بیٹھتی پتہ نہیں چلا کہ کب آنکھ لگ گئی۔ شام کو بھی میں نے آپ کو اگنور نہیں کیا تھا، مجھے بس سب کے سامنے آپ کے ساتھ جاتے ہوئے شرم محسوس ہو رہی تھی اور ڈر بھی لگ رہا تھا۔ مائی کیوٹ لٹل اشال، تمہیں میرے غصے سے ڈر لگ رہا تھا، تب یہ سرپرائز پلان کرتے ہوئے ڈر کیوں نہیں لگا؟ اس بار ازراق نے اس کے کان میں پڑے جھمکوں کو چھیڑتے ہوئے پوچھا اور پھر اس کا جھمکا اتار کر پوچھا۔ اشال خفیف سی ہو کر اس قدر دور ہوئی تھی مگر
इसराक ने अपनी तरफ खींचते हुए दुपट्टा समेत उसके बालों को पीछे से मुट्ठी में पकड़ा था। बताओ, चुप क्यों हो? आज डर नहीं लगा? अब भी लग रहा था, मगर मैं अपने वादे की पाबंद थी। सुबह मैंने अलाया भाभी जान से वादा किया था कि मुझे आपसे कितना भी डर क्यों ना लगे, मगर फिर भी मैं आपसे माफ़ी मांगूंगी। तभी भाभी जान ने भैया के साथ मिलकर आपके लिए सरप्राइज़ प्लान किया था। और इज़राक ने उसके बालों को मज़ीद हल्का सा खींचते हुए शाल का सर ज़रा सा ऊँचा किया था। तो ये भाभी जान के साथ किया हुआ वादा निभाया जा रहा है। बट नॉट बैड। था तो सब मेरे लिए ही ना, इज़राक ने सरगोशियाना अंदाज में कहते हुए इशाल के दुपट्टे को उसके सर से उतार कर एक तरफ रख दिया था। क्या हुआ मिसेस इशाल? इज़राक मलिक, किससे छुप रही हो? वैसे तो बड़ी ज़ुबान चलती है, अब क्यों बोलती बंद हो गई? मुझसे बातें करो ना। ये इतना शॉर्ट कर देंगे मुझे लग रहा है। इतना कुछ खास तो है नहीं इसमें। जीनिया भाभी, आप कहाँ जा रही हैं? कुछ देर और बैठे ना। ज़ोरीन ने अपने सामने बैठी ज़ेब के कज़िन की बीवी से कहा था, जो उसके साथ ही स्वीट तक आई थी। ये ज़ोरीन के निकाह में शामिल थी। अरे मैं यहाँ बैठी रही तो बाहर ज़ेब मुझे झोलियाँ फैला फैला कर बद्दुआएं देगा। कब से अहमद जिनिया का शोहर ने उसे बातों में लगा कर रखा है। घबराओ मत, वह आज तुम्हें बिल्कुल नहीं डांटेगा, बल्कि कोशिश भी करे तो आज तुम उसे अच्छी तरह डांटना और खुद गुस्सा करके दिल की भड़ास निकालना। मजाल है ज़ेब की कि वो कुछ बोल पाए। एक बात याद रखना, पहले तुम उसकी कुछ नहीं थी, मगर अब तुम उसकी बीवी हो। यह हवाला इतना मजबूत है कि मोहतरम ज़ेब साहब को तुम्हारे सामने मुंह खोलने से भी पहले 10 मरतबा सोचना पड़ेगा। जीनिया उसे बहलाकर बोलती हुए अपने साल भर के बेटे को गोद में उठाकर बाहर चली गई। जोरी ने उनकी बात सुनकर फीके से अंदाज मुस्कुराते हुए अपने सर को घुटनों पर रख कर बैठ गई थी। वो उन्हें बता ही नहीं सकी कि भले ही वो ज़ेब की बीवी बनकर उसकी ज़िंदगी में शामिल हो चुकी, मगर फिर भी वो आम लड़कियों की तरह ज़िंदगी भर उसके सामने सर उठाकर बात नहीं कर सकती। निकाह के बाद से उसका ज़मीर उसे कचोके लगाने लगा था, जिसका सिलसिला यकीनन सारी ज़िंदगी बरकरार रहना था। वह आइंदा ज़िंदगी में कभी भी ज़ेब की आंखों में आंखें डालकर बात नहीं कर सकती थी, कर ही नहीं सकती थी। ज़ेब का उस पर किया गया एहसान उसे करने ही नहीं देता। उसकी ज़ात अब ज़िंदगी भर के लिए ज़ेब के लिए वक्फ हो चुकी थी, मगर उसके बावजूद उसके सामने दम मारने की जरूरत नहीं कर सकती थी। यही इस मुआशरे की रीत थी। लड़की थी, वो भी एक ऐसी लड़की जिसने घर से भागकर अपने बाप के नाम समेत अपने नाम नेहाद रिश्ते की भी तजलील कर दी थी। वो लोग जो पहले ही शदीद नागवारी के साथ उसका बोझ उठाए थे, अपने इस इकदाम के बाद तो वो उनके लिए जैसे हराम हो चुकी थी। इसके जैसी सबकी धुतकारी हुई लड़की को एक अनजान शख्स ने अपनी ज़िंदगी में शामिल करके अपनी इज्जत बनाया था। इस ज़ेब का उस पर ऐसा एहसान था जिसके लिए ज़िंदगी भर के लिए ज़ोरीन की ज़ात ज़ेब की मकरूज़ हो गई थी। ज़ोरीन के नातवा कंधों पर रखा शदीद पछतावे और जुर्म का बार उसे कभी ज़ेब के सामने उठने नहीं देता। उसकी ज़िंदगी में अपने शोहर से पहले भी कोई मर्द मौजूद था जिसके साथ वो मोहब्बत की दावेदार थी और घर से भागने की कोशिश भी कर चुकी थी। उसका शोहर ना सिर्फ ये बात जानता था, बल्कि वो उसे ये कारनामा सर अंजाम देते हुए भी देख चुका था। फिर ज़ोरीन के इस नाम नेहाद आशिक ने उसके साथ जो हरकत की थी, यकीनन अगर इर्तिज़ा और सारिम वगैरह बर वक्त उसे नहीं बचाते तो आज उसकी ज़िंदगी मौत से बदतर हो चुकी होती। उसे अब तक किसी बिकाऊ माल की तरह एक जगह से दूसरी जगह खरीदा और बेचा जा चुका था। ये सब सुनने में जितना तकलीफदा था, अमली तौर पर उससे ज़्यादा अजियतनाक होता अगर अल्लाह ने उसे इस अजियत से बचाकर बेहद खूबसूरती के साथ उसकी मदद करते ज़ेब जैसे शख्स ने से उसे ना सिर्फ मिलाया होता। उस पाक रब ने ज़ेब को शरीके सफ़र के तौर पर उसकी ज़िंदगी में शामिल करके ज़ोरीन पर एक ऐसा एहसान किया था जिसके बदले अगर वो ज़िंदगी भर भी अल्लाह के सामने सिजदे में गिरी रहती तो कम था। बकौल अलाया ज़ेब उसके लिए बेहतरीन हमसफ़र साबित होता, और बज़ाहिर ज़ेब से डरने के बावजूद उस बात का 100% यकीन ज़ोरीन के दिल में भी कहीं ना कहीं मौजूद था कि ज़ेब ही वो शख्स था जिसके लिए अल्लाह ने एक आजमाइश के बाद उसे दूसरी आजमाइश से बखैरियत बचा लिया था। ज़ेब की जगह कोई दूसरा शख्स होता तो ज़ोरीन को अपनी इज्जत बनाने से पहले 1000 बार सोचता, मगर इशाल ने उसे बताया था कि ज़ेब ने खुद इर्तिज़ा के सामने ज़ोरीन के साथ की ख्वाहिश की थी। अस्सलाम वालेकुम। अपने ख्यालों में इस कदर गुम थी कि उसे पता ही नहीं चला ज़ेब कब उसके पास आकर बैठा, मगर फिर अचानक अपने बिल्कुल पास भारी मर्दाना आवाज़ सुनकर खामोश गुमसुम सी बैठी ज़ोरीन अपनी जगह से ज़ोर से उछल पड़ी। रिलैक्स। क्या हुआ भाई, डर क्यों गई? बहुत डरावना लग रहा हूँ क्या? ज़ेब ने लब भेज कर मुस्कुराहट छुपाते अपने सामने बैठी ज़ोरीन से पूछा, जो चेहरे के आगे लंबा सा घूंघट डाले सर झुकाकर बैठी थी। ज़ेब भैया, आज ज़ोरीन भाभी के साथ ज़रा इंसानों की तरह पेश आइएगा। वो आपसे बेहद इस कदर खौफज़दा है, आपके नाम से भी डरती है। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी ऊट-पटांग हरकतें और ये ड्रैकुला जैसी शक्ल देखकर आज भी खौफ से उछल पड़े। ज़ेब के कानों में अचानक इशाल की आवाज़ गूंजने लगी थी, और वह अपनी बीवी के डर को भगाने के लिए उसे अपने सामने रिलैक्स करने के काम पर कमर बस्ता हो गया। एक मुसलमान के सलाम का जवाब देना दूसरे मुसलमान पर फ़र्ज़ है, मिसेस ज़ोरीन शाह। ज़ेब ने ज़ोरीन के झुके सर को गहरी निगाहों से देखते कहा। मैंने दिया था जवाब।
وہ بمشکل اپنا سوکھتا حلق تک کر کے بولی، جبکہ اسے میں کی گردان کرتا دیکھ زیب اس کی اب کی بار مسکرایا، مگر میں نے تو سنا ہی نہیں۔ زیب کہتے اچانک زورین کے سمٹے پیروں کھول کر اس کی گود میں اپنا سر رکھ کر لیٹ گیا۔ زورین اچانک اس کے استحکام پر حق تک سے بیٹھی تھی، جبکہ زیب نے سکون سے لیٹ کر اپنی شیروانی کے بٹن کھولتے خود کو قدرے ریلیکس کیا۔ بہت تھکاوٹ ہو گئی ہے، ارتضیٰ بھیا کی شادی سے لے کر اشال کی شادی اور آج ارقام کی بارات تک، اوف، اتنی بھاگ دوڑ کرنی پڑی، اور پھر ہمارے بابا نہ خود سکون سے رہتے اور نہ ہمیں رہنے دیتے۔ دارون بھیا کو تو ان 3 دنوں میں بمشکل 5-6 گھنٹے کی نیند نصیب ہوئی ہے۔ بابا کے دوستوں سمیت ان کے پہلوانوں مہمانوں کی خاطر مدارات اور پھر سالم بھیا کی ایڈیشنل ذمہ داری الگ سے انہیں بھگتانی پڑتی۔ یہ سالم بھیا بھی بائی گاڈ کس قدر کمپلیکیٹڈ بندے ہیں۔ ویسے تمہیں پتہ ہے کہ ان کا رشتہ تمہاری فرینڈ صحابیہ سے ہونے والا ہے۔ کیا؟ صحابیہ کی شادی سالم بھائی سے؟ کس نے کہا؟ خود کے چہرے کو تکتے ہوئے زیب کو دیکھ کر حیرت سے پوچھ بیٹھی۔ کون کہے گا؟ سالم بھیا کے ابا اور میرے ابا دونوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے۔ ویسے تم اتنی حیران کیوں ہو رہی ہو؟ سالم بھیا جیسے بندے کا ساتھ پانے والی لڑکی کا شمار اس دنیا کی خوش نصیب ترین لڑکیوں میں ہوگا۔ اتنے اسمارٹ اور ہینڈسم ہے، کامیاب باکسر، ریسلر اور بزنس مین، یعنی ملٹی ٹیلنٹڈ پرسنالٹی کے بھی مالک ہیں۔ ایسے لڑکوں کی تمنا تو ہر لڑکی کے والدین کرتے ہیں۔ زورین کا ہاتھ تھام کر اس کی چوڑیوں کو چھیڑتا بولا، ساتھ ہی اس نے زورین کے مہندی سے رچے نرم ملائم ہاتھوں کو چھوا بھی تھا۔ سالم بھائی باکسر اور ریسلر ہے؟ وہ اپنی کانپتی آواز کو کنٹرول کرتے بمشکل پوچھنے لگی۔ ہاں جی بالکل، سالم بھیا ہی کیا، زارون بھیا، سیف اور تمہارے یہ شوہر نامدار یعنی کہ محترم شاہزیب شاہ، ہم سب ہی ارتضیٰ بھیا کے اسٹوڈنٹ ہیں۔ بھیا نیشنل لیول ریسلر، باکسر، مارشل آرٹ سیکھے ہوئے، تم نے دیکھا نہیں کتنے فٹ ہے۔ ارتضیٰ بھیا اور بابا کی وجہ سے ہمارے گھر کے سبھی لڑکوں کے اندر تھوڑا تھوڑا باکسر، تھوڑا تھوڑا ریسلر اور تھوڑا تھوڑا سا کراٹے ماسٹر چھپا ہوا ملے گا۔ عزیر بھیا اور اسجد بھی ان میں شامل ہے۔ وہ ہاتھ کے زیور کے بعد اس کی چوڑیوں کے ہاتھوں سے الگ کرتے جا بجا چوڑیوں کے سائڈ ٹیبل پر رکھتا جا رہا تھا۔ دراصل اپنے اور تمہارے بیچ مجھے ان آوازوں کی ڈسٹربنس پسند نہیں ہے، سر جھکا کر بیٹھی زورین کو اطلاع دینے والے انداز میں بولا، جو ایک بار پھر اس کی تیز رفتاری پر اش اش کر اٹھی تھی۔ ویسے میں نے تمہارے لیے گفٹ خریدا ہے، وہ جو آج کے دن دیتے نا، رونمائی کا گفٹ، وہ لیا تھا مگر جلدی جلدی میں وہ آپ ہی کے پرس میں رہ گیا۔ کیا میں ان کے بنا تمہارا مکمل چہرہ دیکھ سکتا ہوں؟ اس بار اس نے ایسے پوچھا تھا جیسے کوئی چھوٹا بچہ ٹیچر سے ڈرتے ڈرتے ایک دن کی چھٹی کی اجازت طلب کر رہا ہو۔ زورین نے بنا کچھ کہے اپنا سر مزید جھکا لیا۔ اوہ، تم مفت میں اپنا چہرہ دیکھنے کی اجازت نہیں دو گی؟ یعنی میں آج تمہیں نہیں دیکھ سکتا؟ شٹ، تو گڑبڑ ہو گئی۔ رکو، پہلے میں آپ ہی سے تمہارا گفٹ لے کر آتا ہوں۔ جلدی جلدی بولتا ہوا واقعی بیڈ کے اطراف لٹکتی پھولوں کی لڑیوں کو ہٹاتا ہوا باہر جانے لگا، جبکہ خاموش بیٹھی زورین نے اپنے عجیب و غریب شوہر کی عجیب و غریب حرکتوں کو دیکھ کر شاکڈ رہ گئی، مگر زیب کو باہر جاتے دیکھ کر وہ گڑبڑا کر ہوش میں آئی اور بکھلاتے اس نے جلدی سے زیب کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ رکے، وہ زیب کا ہاتھ تھام کر جلدی سے بولی، جو گردن گھما کر اسے سوالی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ رہنے دے، مجھے گفٹ نہیں چاہیے، بعد میں دے دیجیے گا۔ اچھا تو پھر اجازت ہے، اس کے گھونگھٹ کو تھام کر دوبارہ اسی معصومیت سے بولا۔ زورین نے خفیف سے انداز میں سر اس بات میں ہلا دیا تھا، ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگ رہی ہو، مگر میں لفظوں میں تمہاری تعریف نہیں کرنا چاہتا، بلکہ عملاً بتانا چاہتا ہوں کہ تم کتنی خوبصورت ہو۔